दोस्तों, आपने स्मगलर्स के बारे में ज़रूर सुना होगा, जो कि एक मुल्क से दूसरे मुल्क गैर कानूनी तौर पर मनशियात और मुख्तलिफ़ अशिया लेकर जाते रहते हैं। कस्टम से बचने के लिए स्मगलर्स तरह तरह के तरीके तलाश करते रहते हैं, लेकिन आज की इस वीडियो में हम आपको उन चीज़ों के बारे में बताने जा रहे हैं जिनको स्मगल करते हुए स्मगलर्स एयरपोर्ट पर पकड़े गए और इनको जेल की हवा खाना पड़ी। शुरू करने से पहले हमारे चैनल दुनिया जहाँ को सब्सक्राइब करें। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए इसको लाइक करें और बेल आइकन को दबा दें ताकि मज़ीद आने वाली वीडियोस आप तक पहुंच सकें। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। नंबर 9, सोना। नाजरीन, कई दफ़ा स्मगलर्स ऐसे तरीके ईजाद करते हैं कि वो कस्टमर ऑफिसर्स को चकमा दे जाते हैं, लेकिन कुछ स्मगलर्स नाकाम हरबे इस्तेमाल करते हैं। जैसे कि एक शख्स ने अपने कफ में सोने के छोटे छोटे टुकड़े डाल लिए, लेकिन ये इस नाकाम कोशिश की वजह से बांग्लादेशी एयरपोर्ट पर पकड़ा गया। बांग्लादेशी पुलिस ने न सिर्फ इसे पकड़ा बल्कि इसके एक साथी को भी धर लिया, जिसने सोना अपनी शर्ट के कॉलर में छुपाया हुआ था और कुछ टुकड़े जूतों में छुपाए हुए थे। इन दोनों ने तकरीबन 2.5 किलो सोना छुपा रखा था जो कि ये स्मगल कर रहे थे, और ये सारा सोना छोटे छोटे टुकड़ों की सूरत में था। ये 2.5 किलो सोने को हाथ से धो ही बैठे, लेकिन इनको जेल की भी हवा खाना पड़ी। नंबर 8, आईफोन। दोस्तों, गाहे बगाहे आपने स्मार्टफोन स्मगलर्स के बारे में तो ज़रूर सुना होगा, लेकिन जिस शख्स के बारे में हम आपको बताने जा रहे हैं आप सुनकर दंग रह जाएंगे कि इसने क्या किया। चाइना के बॉर्डर पर एक शख्स को पकड़ा गया तो उसके पास से 94 आईफोन बरामद हुए। ये आईफोन 6 और आईफोन 6 प्लस थे, जो कि उस वक़्त की जदीद टेक्नोलॉजी थी। उसने ये सारे फ़ोन अपने जिस्म से चिपकाए हुए थे। जब उसे मेटल डिटेक्टर से गुजारा गया तो कस्टम हुक्काम हैरान रह गए कि उसका सारा जिस्म आईफोन से भरा हुआ था। इनमें ज़्यादातर आईफोन चोरी के थे, इसलिए ये स्मगलर अपनी बेवकूफ़ी की वजह से सलाखों के पीछे चला गया। नंबर 7, हमिंग बर्ड। आपने सोने, फ़ोन वगैरह की स्मगलिंग की सुनी होगी, लेकिन जिन परिंदों के बारे में हम आपको बताने जा रहे हैं आपने कभी सोचा भी ना होगा कि इन परिंदों की भी स्मगलिंग हो सकती है। आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, आपने हमिंग बर्ड के बारे में तो ज़रूर सुना होगा। हमारे यहाँ इसे नुक्कर खोरा भी कहा जाता है। कई मुल्कों में ये परिंदा बहुत महंगा है। यही वजह है कि गयाना के एयरपोर्ट पर कस्टम ऑफिसर को एक शख्स अजीबोगरीब हरकतें करता नज़र आया। जब उसकी तलाशी ली गई तो उसके अंडरवेयर से हमिंग बर्ड निकले। जी हाँ, हमिंग बर्ड। अब सूरत हाल ये थी कि जब परिंदे उसे चूंच मारते थे तो ये उछलना शुरू कर देता था, जिसकी वजह से ये कस्टम ऑफिसर की नज़रों में आ गया और पकड़ा गया। हालांकि इसने परिंदों को बड़े मुनज़्ज़म अंदाज में कपड़े में लपेट कर रखा था, लेकिन बदकिस्मती से ये धर लिया गया। नंबर 6, स्मगलिंग मैन। दोस्तों, आप भी बहुत से ऐसे लोगों को जानते होंगे जो गैर कानूनी तौर पर बॉर्डर क्रॉस करके एक मुल्क से दूसरे मुल्क जाते हैं। इसके लिए वो तरह तरह के हरबे इस्तेमाल करते हैं ताकि कस्टम हुक्काम से बचा जा सके। दोस्तों, सन 2001 में एक ऐसा ही अनोखा वाक़या पेश आया जिसमें एक आदमी मैक्सिको के बॉर्डर से यूएसए जा रहा था। वाक़या कुछ यूँ हुआ कि एक गाड़ी मैक्सिको के बॉर्डर से यूएसए आ रही थी। पुलिस ऑफिसर ने जब गाड़ी की चेकिंग की तो एक सीट पर शक हुआ। सीट काटने पर पता चला कि इसमें एक आदमी को सिलाई किया गया था जो कि गैर कानूनी तौर पर बॉर्डर पार कर रहा था। इस शख्स की उम्र 42 साल थी। उसने ये सीट खुद डिज़ाइन करवाई थी।
اس طریقے کو اگر سمگلنگ کی دنیا کا عجوبہ طریقہ کہا جائے تو یہ غلط نہ ہوگا، لیکن اس کے باوجود بدقسمتی اس شخص کی کہ یہ پھر بھی پکڑا گیا۔ نمبر 5، جانور۔ دوستو، آپ جانتے ہیں دنیا میں بہت سارے ایسے جانور پائے جاتے ہیں جو کہ بے حد قیمتی اور ان کی قیمت اربوں میں ہوتی ہے، لیکن قانونی طور پر ان جانوروں کی نقل و حرکت پر پابندی ہونے کی وجہ سے اسمگلرز جگاڑ کرنے میں لگے رہتے ہیں۔ ایک دفعہ کسٹم آفیسرز نے ایک نوجوان لڑکے کو پکڑا جس نے اپنے پورے جسم پر ریپٹائلز اور دوسرے جانور باندھ رکھے تھے۔ اس نے جانوروں کو کپڑے، جرابوں وغیرہ میں لپیٹ کر اپنے جسم سے باندھ رکھا تھا۔ یہ 24 چھوٹے جانوروں کو اسمگل کرنے کی ناکام کوشش کر رہا تھا۔ بہرحال اس کی یہ غیر قانونی حرکت اس کے گلے پڑ گئی۔ نمبر 4، اے ڈیسنٹ فیملی۔ یہ اسمگلنگ کی دنیا کا انوکھا ترین اور مکار طریقہ ہے۔ اس میں آپ کو 2 مرد اور عورت اور ساتھ میں ایک بچہ نظر آئیں گے۔ ظاہری طور پر وہ اتنے شائستہ ہوں گے کہ دور دور تک آپ کو شک نہیں ہوگا کہ یہ اسمگلرز بھی ہو سکتے ہیں، لیکن کہانی کچھ اور ہی ہوتی ہے۔ اس واقعہ میں بھی ایسا ہی کچھ تھا۔ یہ فیملی بہت ڈیسنٹ نظر آ رہی تھی، کار اچھی خاصی تھی کہ آفیسر کے خواب و خیال میں بھی بات نہ آئے کہ یہ اسمگلرز ہیں، لیکن کار کی چیکنگ کے دوران اچانک آفیسرز کی نظر گاڑی کے بونٹ پر پڑی جس پر اسے کچھ سکریچ نظر آئے، جس کو لے کر آفیسرز کو شک ہوا کہ بونٹ پر سکریچ کیسے آ سکتے ہیں۔ ایسا ہی ہوا، جب بونٹ کو نکالا گیا تو آفیسرز کا شک یقین میں بدل گیا، کیونکہ یہ اندر سے سارا پیسوں سے بھرا ہوا تھا اور یہ شائستہ نظر آنے والی فیملی اسمگلرز نکلے۔ نمبر 3، سگریٹ۔ دنیا میں بعض ممالک ایسے ہیں جہاں ایک خاص مقدار سے زیادہ سگریٹ لے کر جانا منع ہے۔ جب سگریٹ کی بات آتی ہے تو عموماً یہ خیال کیا جاتا ہے کہ ایک شخص زیادہ سے زیادہ سگریٹ اپنی جیکٹ کے کسی کونے یا بیگ کی نچلی سطح میں رکھ کر لے جا سکتا ہے، لیکن جن اسمگلرز کے بارے میں ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں، آپ سن کر حیران رہ جائیں گے کہ انہوں نے سگریٹ کو اسمگل کرنے کے لیے کیا طریقہ اختیار کیا۔ انہوں نے درختوں کے تنوں کو اندر سے خالی کر کے اس میں سگریٹ بھر رکھے تھے۔ اس کا سب سے بڑا فائدہ یہ بھی تھا کہ عام طور پر کسی کے وہم و گمان میں بھی نہیں آ سکتا کہ لکڑی کے اندر بھی کچھ اسمگل کیا جا سکتا ہے۔ یہ لکڑی ٹرین کے ذریعے ایکسپورٹ ہو رہی تھی۔ ان لکڑیوں کا وزن تقریباً 27 ٹن تھا اور زیادہ لکڑی کا اندرونی حصہ خالی کر کے اس میں سگریٹ بھر دیے گئے تھے۔ کسٹم آفیسرز نے ان اسمگلر سے کل 25,000 پیکٹ پکڑے۔ ان کی یہ ہوشیاری بھی کام نہ آئی اور جیل کی ہوا ان کا مقدر بن گئی۔ نمبر 2، ہتھیار۔ ناظرین، ٹیکساس سے بہت سے اسمگلرز ہتھیار اسمگل کرنے کی کوشش میں لگے رہتے ہیں، لیکن یہ یو ایس کسٹم کے ہتھے چڑھ ہی جاتے ہیں۔ ایک صبح ٹیکساس میں پرانے ماڈل کا ٹرک آیا۔ حیران کن طور پر چیکنگ کے باوجود اس میں سے کچھ نہ نکلا، لیکن ساری کہانی میں ٹوسٹ اس وقت آیا جب ایک آفیسر نے غور کیا کہ ٹرک کے پچھلے حصے میں کچھ بولٹ نٹ غائب ہیں، جس کی وجہ سے اسے کھولنے کا کہا گیا۔ جیسے ہی اسے کھولا گیا تو وہی ہوا جس کا ڈر تھا۔ ٹرک کا نچلا حصہ گولیوں، میگزینز اور جدید گن سے بھرا ہوا تھا اور یوں یہ بیچارہ دھر لیا گیا۔ نمبر 1، ڈرون اسمگلر۔ جیسے جیسے جدت آ رہی ہے، اسمگلرز بھی اپنے مقاصد میں ٹیکنالوجی کو استعمال کرنا شروع ہو گئے ہیں۔ جیسا کہ ڈرونز، کرمنل لوگ اس کا استعمال جیل میں منشیات اور ہتھیار پہنچانے کے لیے استعمال کرتے ہیں، اور ڈرون کا کنٹرول کرنے والے کو پکڑنا اتنا آسان بھی نہیں ہوتا۔ یہ واقعہ 2016 میں پیش آیا جب ڈرون کا مالک جیل میں سامان گراتے ہوئے پکڑا گیا۔ ان جیلوں کے اندر اینٹی ڈرون یونٹ بنائے گئے ہیں، لیکن جن ممالک میں یہ جدید سسٹم نہیں، وہاں ڈرون کے ذریعے کہیں بھی سامان پہنچانا بہت آسان ہے۔ دوستو، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی، اسے لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور
مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے بیل آئیکن کو پریس کر دیجیے۔